इस वक्त मैं इमरान खान साहब के साथ मौजूद हूँ। पाकिस्तान के सबसे बड़े फौजी एजाज करतारपुर की राहदारियों में आगाज है सबसे पहले 0 पॉइंट। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है उस परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा हुआ हो। अफगानिस्तान में अपनी चुपकी छुपाते हुए अमेरिका ने बहरहाल एक बहुत बड़ी और गहरी चाल चल दी है। अहम तरीन और इंपॉर्टेंट वीडियो है और जिसके रेफरेंसेस हैं एसोसिएटेड प्रेस और टाइम्स ऑफ इसराइल और यरूशलेम पोस्ट, जिनके रेफरेंसेस के साथ सबूतों के साथ मैं आपके साथ बात कर रहा हूं। दो मुस्लिम ममालिक को लड़ाने के लिए, बल्कि भरपूर लड़ाने के लिए, तबाह बर्बाद करने के लिए दोनों मुस्लिम ममालिक की ताकतों को आमने सामने ला खड़ा करने की साजिश की है अमेरिका ने, जिसका भांडा उसके ही यार खास इजराइल ने फोड़ा है। दूसरा रेफरेंस एसोसिएटेड प्रेस ने फोड़ा है। अमेरिका ने यह क्या हरकत की है और यह मंजर कशी क्या की जा रही है, यह तमाम डिटेल्स मैं आपके सामने बताता हूं। और साथ साथ आपको बता दूं कि अमेरिका ने इस सिलसिले में बहाना क्या तराशा है सऊदी अरब की मदद से हाथ उठाने वाले मामले में। अमेरिका को खतरा किस चीज से है, जिससे मुतालिक अमेरिका यह कह रहा है कि मैं वहां अपनी तैयारियां कर रहा हूं, इसलिए सऊदी अरब में मेरी मौजूदगी अब काफी नहीं है। डिटेल्स के साथ इस वीडियो की जाने बढ़ते हैं। डिटेल में जाने से पहले अगर चैनल पहली बार देख रहे हैं तो सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकॉन दबा दें और कमेंट्स का मुझे इंतजार जरूर रहेगा जी। अच्छा जी, मैंने ये बात ऐसे नहीं की कि दो मुस्लिम ममालिक को अमेरिका ने आमने सामने लाकर खड़ा किया। टाइम्स ऑफ इसराइल और एसोसिएटेड प्रेस कोट एंड कोट कर रहा हूं, वो क्या कह रहे हैं। यूएस रिमूव्ड इट्स मोस्ट एडवांस मिसाइल्स डिफेंस सिस्टम एंड पेट्रियट बैटरीज फ्रॉम सऊदी अरेबिया इन रीसेंट weeks as the kingdom face continued air attacks from Yemen। यह भी एक खबर का इतना पोर्शन सुन लें कि अमेरिका ने, आपको ये पता है ना, अमेरिका ने सऊदी अरब और दीगर अरब ममालिक की हिफाजत का बीड़ा उठाया हुआ है। उन्हें जिम्मा लिया हुआ है गल्फ कंट्रीज का। इस सिलसिले में हजारों, 10,000 की तादाद में तो एक जगह पर बेस के अंदर, कौन सी बेस है, किंग असद एयर बेस, उस बेस के ऊपर अमेरिकी फौजी तैनात है। और ये वाहिद एयरबेस है जिसका सिर्फ और सिर्फ काम यह है कि सल्तनत शाही की हिफाजत करना। और यही वजह है कि इस एयरबेस को स्टेट ऑफ द आर्ट उस टेक्नोलॉजी के साथ लेस किया गया हुआ है जिसकी बिना पर आज तक हौसीस कोई बड़ा हैपनिंग नहीं कर पाए, जिसकी वजह से ईरान के ऊपर इल्जामात तो ये जरूर लगते रहे कि सऊदी अरब पे कुछ ना कुछ अटैक शायद कर सके, लेकिन कोई कामयाबी नहीं हो सकी। लेकिन इस मौके पर सऊदी अरब जो साजिश रची है ना, उसके ताने बाने बहुत हद तक इस चीज से मिल रहे हैं कि सऊदीया और ईरान आमने सामने। आपको ये शायद याद होगा कि पिछले दिनों अरब टीवी को प्रिंस सलमान ने एक इंटरव्यू दिया था। उन्होंने कहा था कि हम ईरान की तरक्की चाहते हैं, ईरान को के साथ ताल्लुकात को बेहतर रखना चाहते हैं। और ईरान की जानिब से भी काउंटर जवाब यही मिला था कि हाँ, सऊदी अरब के इस जुमलों और इस स्टेटमेंट का जो क्राउन प्रिंस ने दिया है उसको बहुत तहनीत की निगाह से देखते हैं। अब एसोसिएटेड प्रेस किस चीज को क्या कह रहा है, वो कह रहा है कि ये सेम वही मंजर कशी है जिस मौके पर अमेरिका ने अपनी ताकत का वजन सऊदी सरजमीन से या गल्फ कंट्री से उठान गया है। किस तरह उठाया है वो बता रहे हैं कि जी, काबुल एयरपोर्ट के इनखला से मिलता जुलता मंजर इस वक्त अल असद अल प्रिंस सुल्तान एयरबेस इस वक्त लग रही है। रियाद से 70 मील दूर यह बेस है और इससे मुतल्लिक कह रहे हैं कि यह काबुल एयरपोर्ट के इनखला से मुतल्लिक लग रहा है। क्या किया जी इन्होंने इधर, इन्होंने अमेरिकन फोर्सेस स्टेशन पेट्रियट बैटरीज को यहां से रिमूव किया। पेट्रियट मिसाइल्स थे, उनकी कुछ बैटरीज थी जिनसे पहले मैंने दो महीने पहले एक वीडियो बनाई थी कि अमेरिका ने कहा था कि हम इसको रिप्लेस करना चाहते हैं। बहुत अरसे से डिप्लॉय की गई थी सऊदी अरब में, लेकिन अब वहां से वो मुकम्मल तौर पर रिप्लेस कर दी गई हैं अकॉर्डिंग टू टाइम्स ऑफ इसराइल के बता रहा हूं आपको। उन्होंने कहा कि एडवांस टर्मिनल एरिया डिफेंस यूनिट था जो दरअसल सऊदी अरब की जो फिजाई हदूद थी ना उसकी हिफाजत करता था। यही वजह था कि हौसीस जब ड्रोन अटैक्स या फजाई हमले कर रहे थे तो उनको हवा के अंदर ही जो तबाह करता था ना वो अमेरिका का ये जदीद तरीन एयर डिफेंस सिस्टम था।
ٹائمز آف اسرائیل کے مطابق پچھلے چند ہفتوں میں وہ ڈیفنس سسٹم کو اتارنے کا نہ صرف کام جاری ہے بلکہ بیشتر اس ڈیفنس سسٹم کو اتار کے امریکہ منتقل بھی کر دیا گیا ہے۔ ٹائمز آف اسرائیل کہہ رہا ہے کہ ایسے موقع پر یہ کیا گیا ہے جب سعودی عرب کو سب سے زیادہ خطرات یہ لاحق ہیں کہ یمن کی جانب سے مسلسل ایئر سٹرائکس ہو رہی ہیں۔ اس موقع پر امریکہ کو یہ کرنے کی کیا وجہ سوچی، یہ اس نے ایک سوال دیا۔ دوسری طرف یہ ذہن میں رکھے کہ سعودی عرب ایران آپس میں گفت و شنید میں آگے بڑھ رہے ہیں۔ اس سلسلے میں عراق کے اندر 2 میٹنگز ہو بھی چکی ہیں، سعودی عرب کے شاہی خاندان کی اور ایران کی جانب سے کہتے ہیں نا اچھے نیگوشیٹرز نے مل کر وزیر اعظم عراق کی میزبانی میں عراق کے اندر 2 میٹنگز بھی کر لی تھیں۔ اس موقع پر سعودی عرب کا اس طرح ساتھ چھوڑنا اشارہ یہ دے رہا ہے کہ سعودی عرب کے افغانستان میں کابل کی طرح سعودی عرب سے بھی امریکن فورسز مکمل وڈرا کرنے جا رہی ہیں تاکہ جو سعودی عرب کے ہمسایہ ممالک کے ساتھ معاملات ہیں ان کو سعودی عرب خود ٹیکل کرے۔ یعنی ایران کے ساتھ بھی آمنے سامنے کر دیا، یمن کے ساتھ بھی آمنے سامنے کر دیا، اور بس بہت ہو گئی پرائی جنگ جو امریکہ کا ہمیشہ سے وتیرہ ہے۔ آج تک کوئی ڈائریکٹ جنگ اس کی اپنی نہیں ہے، ہمیشہ پرائی جنگ کے اندر گیا اور ٹریلین آف ڈالر اس خرچ کروا کے ذلیل ہو کے اپنی عوام کے سامنے پھر وڈرا ہوا۔ تبھی تو ٹائمز آف اسرائیل کہہ رہے کہ سیم وہی منظر ہے پرنس سلطان ایئر بیس کا اور کابل کا جو وڈرال کے وقت تھا، آخری دنوں میں جو تھا، وہاں سے بھی امریکی فوجی بھاگ رہے ہیں اور یہاں سے بھی امریکی فوجی بھاگ رہے ہیں۔ یہ اشارہ دے رہا ہے کہ کوئی سازش ہو رہی ہے۔ اچھا جی، مزید دوسری طرف اسی ٹائمز آف اسرائیل ہی کہہ رہا ہے کہ ویانا مذاکرات رکے ہوئے ہیں۔ جو ویانا مذاکرات رکے ہوئے ہیں تو یہ اس بات کی غمازی کرتا ہے کہ ایران کی جانب سے کسی قسم کا بھی کوئی جیسچر شو ہو سکتا ہے، کیونکہ اس میں اب کسی قسم کی کوئی پیش رفت ہوتی بھی مستقبل قریب میں نظر نہیں آ رہی۔ اس موقع پر سعودی سرزمین کو یا گلف سرزمین کو مزید خطرہ ہے، ڈرا بھی رہے نا، یہ سب انہی کی زبان سے بتا رہا ہوں، یعنی ایران سے اور یمن سے مزید زیادہ خطرہ ہے۔ اس موقع پر بیٹری سسٹم اور ایئر ڈیفنس سسٹم کو واپس لے کے آنا، یعنی پیٹریوٹ کا جو بیٹری سسٹم ہے اور ایئر ڈیفنس سسٹم ہے اس کو واپس وہاں سے اٹھانا، 10,000 امریکی فوجیوں کا پھر کیا جواز رہ جاتا ہے جب اس موقع پر سب سے زیادہ سعودی عرب کو اس وقت خطرہ ہے۔ ایک چیز دوسری انہوں نے یہ کہا ہے کہ چند مہینے پہلے پینٹاگون نے یہ کہا تھا کہ ہم دراصل ان بیٹریز کی مرمت کا کام اور تھوڑی سی ری ڈپلائمنٹ کرنا چاہتے ہیں، کیونکہ اب ہمیں خطرات، خود امریکہ کو خطرات روس اور چین کی وجہ سے کچھ ایسے خطے کے اندر خدشات ہمیں موصول ہوئے ہیں جس کی بنا پر ہمیں دوبارہ سے اپنے اسٹریٹجک موومنٹ کو ری ڈائریکٹ کرنا ہے۔ اس موقع پر جب پینٹاگون 3 مہینے پہلے اس طرح کی اسٹیٹمنٹ دے، سعودی عرب کو اپنے ہمسایوں سے یعنی یمن اور ایران کے حوالے سے اس طرح کے خدشات لاحق ہوں اکارڈنگ ٹو ٹائمز آف اسرائیل، اس موقع پر یہ والی موومنٹ، دوسری طرف کیا ایسا تو نہیں لگ رہا کہ افغانستان کی طرح سعودی عرب سے بھی، مسلم ممالک سے بھی امریکہ دوڑنا اور بھاگنا پسند کر رہا ہے؟ کیونکہ جتنی سبکی ضلالت، ہزیمت کابل سے روانگی کے وقت امریکہ کی ہو چکی ہے نا، اس کے بعد ایسا لگ رہا ہے کہ جو بائیڈن ہے وہ اپنی عوام کو مزید تھوڑا کوئی کانفیڈنس میں لینا چاہتے ہیں کہ اب ہم امریکی نوجوانوں کو کسی دوسری سرزمین پر جن سے ہماری سرحدیں بھی نہیں ملتی، صرف کرائے کے قاتلوں کے طور پر جو ہم دوسری سرزمین پر ڈپلائے کر رہے ہیں، اب یہ سلسلہ بند ہونا چاہیے۔ لیکن یہ ایک بہت بڑا الرٹ ہے، یہ بہت بڑی کسی خدشے کی غمازی ضرور کر رہا ہے کہ اپنا اربوں ڈالر کا اسلحہ سعودی عرب کو بیچنے کے بعد اچانک سے سعودی عرب کی جو حفاظت کا ذمہ امریکہ نے لیا ہوا تھا، اس کی آئل ریفائنریز کی حفاظت کا جو ذمہ امریکہ نے لیا ہوا تھا، اس سے بری ذمہ ہونے جا رہا ہے۔ کیا خطے میں کوئی نئی اسلحے کی دوڑ تو نہیں شروع ہونے جا رہی؟ یا 2 اسلامی ممالک یعنی 2 اسلامی بھائیوں کو، کلمہ گو بھائیوں کو کیا لڑانے کی کوئی کوشش تو نہیں ہے؟ یہ بہت اہم ترین پوائنٹ ہے۔ اگر آپ کے ذہن میں کچھ آئے تو مجھے آنسر میں اور اسپیشلی اس سلسلے میں کامنٹ سے مجھے ضرور آگاہ کیجیے گا، میں اس کا انتظار کروں گا۔ ویڈیو اچھی لگی تو شیئر ضرور کیجیے گا۔ میرا ہاں یہ ہے الارمنگ، اگر الارمنگ نہیں بھی ہے تو میرا خیال ہے تب بھی اچھا ہے کہ اس سرزمین سے یہ وہ ناپاک قدم اٹھ جائے جو بھائیوں کو لڑانے کے لیے یا
مسلمانوں کی جان لینے کے لیے آگے بڑھتے ہیں. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. چینل پہلی بار دیکھ رہے ہیں تو سبسکرائب کر دیں, بیل آئیکن دبا دیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.